अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है। आज हम लोग एक्सप्लोर कर रहे हैं खायबान हाफिज़ का। खायबान हाफिज़ DHA के अंदर डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी के अंदर मौजूद है और ये रोड तकरीबन 3.6 किलोमीटर का है। ये फ़ेज़ 5 और फ़ेज़ 6 के बीच में लाया करता है और इस रोड की एक मज़े की बात है कि हर किलोमीटर के बाद एक सिग्नल आता है। वैसे तो पूरे कराची में कहीं सिग्नल नहीं मिलेंगे, लेकिन यहाँ पे सारे सिग्नल आपको दिखेंगे और सारे सिग्नल यहाँ पे चल रहे हैं। कराची में क्या मसला होता है कि कराची में आधी जगहों पे सिग्नल नहीं है और जहाँ पे सिग्नल है वहाँ के तार जो हैं वो चरसी उठा के लेके गए हैं। इसके बैक साइड से लगता है गिजरी फ्लाईओवर और इसके फ्रंट साइड से लगता है जुल्फिकार एवेन्यू। कराची में एक ज़माने में 1881 में जब कराची म्यूनसिपल कॉरपोरेशन थी और जेम्स स्ट्रेचन थे इनके एडमिनिस्ट्रेटर, उन्होंने फर्स्ट टाइम जो है ट्राम लॉन्च की थी। ट्राम जो आपने देखी होगी अक्सर पुरानी वीडियोस के अंदर आप देखेंगे कराची में एक ज़माने में ट्राम भी चलती थी। लेकिन हुआ क्या, जो कि तकरीबन ट्राम जो थी वो पूरे कराची को लिंक करती थी और ये ट्राम चलाने वाली तकरीबन 8 ट्राम की लाइन थी। 1920 तक तो ये पूरी 8 की 8 चल रही थी और ऑपरेशनल थी, जिससे पैसेंजर्स को मूव करते थे और कराची पोर्ट का सारा सामान जो है ना इसके ज़रिए आगे पीछे होता था और ट्रांसपोर्टेशन के लिए बहुत अच्छी तरह इस्तेमाल की जाती थी। लेकिन 1947 में जब डोमिनियन ऑफ पाकिस्तान बना तो मोहम्मद अली ट्राम को इसको आप बेच दे दिया और फिर उसने इसको संभालना शुरू कर दिया। 1976 में अचानक इसको बंद कर दिया, ठीक है, और बिल्कुल ही इसको बंद कर दिया। 1950 में जब US ऑटोमोबाइल क्या कह सकते हैं रेवोल्यूशन आ रहा था, तो हमारे कुछ एलीट लोग, उनको पता नहीं क्या हुआ कि वो उनसे इंस्पायर हो गए और उन बेवकूफ़ों ने सोचा कि यार ये ट्रामे जो है बंद कर देते हैं। और इनसे जब वजह पूछी गई कि ये ट्रामे क्यों बंद किए जा रहे हैं, तो वो ये बोलते थे कि इन ट्रामों की वजह से रश बढ़ जाता है। तो आप सोचें कि जहाँ पे 20 से 30 लोग एक टाइम पे सवार होते थे, वहाँ से पे सिर्फ 2 से 4 लोगों की सवारी के लिए इन्होंने पूरी ट्राम सर्विस बंद कर दी। आज भी कुछ लोग समझते हैं कि सड़कें चौड़ी कर देंगे तो ट्रैफिक कम हो जाता है। वो होते हैं ना, दिमाग ही नहीं होता और आ जाते हैं इक़्तिदार में। ये वो वाली बात है। आज अगर हमारी ट्राम होती ना तो किसी भी यूरोपियन कंट्री की ट्राम सर्विस से कम नहीं होती। अब आ जाते हैं इसकी रोड कंडीशन पे। तो इसकी रोड कंडीशन में आपको दिखेगा कि इसके रोड पे लेन मार्किंग है, ठीक है, और साइड पे ग्रीन बेल्ट्स है। लेन मार्किंग के साइंस भी रखे हैं, सिग्नल भी रखे हैं, ग्रीन बेल्ट भी अच्छा रखा हुआ है। ज़ेब्रा क्रॉसिंग के लिए मैं पहले भी बोल चुका हूँ सिग्नल लगाना चाहिए, इन्होंने नहीं लगाया। ये इन्होंने माशाल्लाह से इसको थोड़ा सा रिहैब करने की ज़रूरत है। ओवरऑल इन ऑल ये रोड बहुत अच्छे टच में रहता है क्योंकि ये DHA के अंदर मौजूद है, इसलिए DHA की अथॉरिटी और क्लिफ्टन कंटोनमेंट बोर्ड 2 बॉडीज़ इसको देख रही होती है। तो ये रोड जो है ना बुरी हालत में नहीं होता, उससे पहले ही बन जाता है। बाय द वे ग्रीन बेल्ट की अगर बात करें तो ग्रीन बेल्ट आपको बहुत ही अच्छा पॉश किस्म का ग्रीन बेल्ट दिखता है, जो कि आपको तकरीबन कराची में कहीं भी इस किस्म का ग्रीन बेल्ट नहीं दिखेगा। ये रोड की मैं इसलिए इतनी तारीफ़ कर रहा हूँ क्योंकि ये रोड तारीफ़ के काबिल है। कराची की अगर दूसरी जगह के रोड देखें आप, नॉर्थ कराची की या औरंगी टाउन के, तो उनकी शक्लें ही कुछ और होती हैं। सबसे पहले तो उन पे मिट्टी इतनी नज़र आ रही होती है कि आपको रोड ही नहीं नज़र आता। फिर अगर आपको रोड नज़र आता है तो उसके ऊपर लेन मार्किंग नहीं होती, और अगर लेन मार्किंग अगर किसी ने कर दी तो वो सारी फेड ऑफ हो जाती है। तो हमारे मसले ना ख़त्म नहीं होते, ठीक है। मैं अभी पूरा कराची रिकॉर्ड कर रहा हूँ। ऑलमोस्ट मैंने तकरीबन समझ लो कि 50-40% कराची रिकॉर्ड कर लिया है और 50% अभी भी रिकॉर्ड करना है। पिछले साल से हमारी जद्दोजहद स्टार्ट थी इस को लेके, और अभी हमें 1 साल हो गया है। आप लोगों का सपोर्ट और चाहिए ताकि आप लोग और मज़ीद हमें सब्सक्राइब करें, हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, ताकि जो है मेरा चैनल अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे तो मैं इस किस्म की और वीडियोस बना सकता हूं और आप लोगों को ये शहर
کہ ایکسپلور بھی کرواؤں گا, اس کی انفارمیشن بھی دوں گا, اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی جو نیگیٹو ویوز ہیں یا جس کے اندر جو کنسٹرکٹیو کرٹیسزم ہے وہ بھی کر کے دکھاؤں گا, تاکہ ہمارا شہر جو ہے نا وہ جیسا 1970s میں لگ رہا تھا نا ویسا لگے. پہلے ہم اس لیول پہ لائیں گے 1970s والے لیول پہ, جب ٹرامیں چل رہی تھی, ہماری کراچی سرکولر ریلوے تھی, ہمارے پاس جو ہے اچھی سڑکیں تھی, مطلب ہم لوگ نا ماشاءاللہ بالکل صحیح ٹریک پہ تھے. پھر 1970s میں کس کی گورنمنٹ آئی, کس لوگوں کو ووٹ کر کے لایا گیا کہ انہوں نے پورے کراچی کو نا بالکل ہی آپ سمجھ لو کہ 50 60 70 100 کی اسپیس میں نا کراچی کو بالکل بیکورڈ لے کے گیا. ابھی بھی کلفٹن کنٹونمنٹ بورڈ, کراچی کنٹونمنٹ, خیر کراچی کنٹونمنٹ اتنا خاص نہیں لگتا مجھے, فیصل کنٹونمنٹ اور 2-3 کنٹونمنٹ ایریاز ہیں جو کہ بہت خوبصورت لگتے ہیں, لیکن ڈیفینس کا ایریا ماشاءاللہ سے پورے کراچی میں سب سے خوبصورت لگتا ہے. بیریا ٹاؤن کی بات نہیں کرتا ہوں کیونکہ بیریا ٹاؤن از لائک آؤٹ آف دا لیگ, ٹھیک ہے, بیریا ٹاؤن کو لیگ میں ہی نہیں رکھتا کراچی کی, کیونکہ وہ بالکل ایک الگ انفراسٹرکچر میں بنا ہے. حالانکہ بیریا ٹاؤن میں بھی ریکمنڈیشن بتا چکا ہوں کہ ان کو بنانے سے پہلے انڈر گراؤنڈ ریلوے سسٹم لے کے آنا چاہیے, یا انڈر گراؤنڈ انٹر سرکولر ریلوے لے کے آنا چاہیے, یا ٹرام سسٹم لینے, کچھ بھی کرنا چاہیے, لیکن کوئی سستا سا سسٹم لے کے آنا چاہیے تاکہ ہماری ماس ٹرانسپورٹیشن یہ ٹوٹی پھوٹی بسوں کے علاوہ. مسئلہ یہ ہے نا کہ جو قوم غریب طبقے کے بارے میں نہیں سوچتی نا وہ قوم کبھی آگے نہیں جا سکتی. جب تک آپ اپنے غریبوں کے بارے میں نہیں سوچو گے, ان کو کنسیڈر نہیں کرو گے, آپ آگے نہیں جا سکو گے. کیوں نہیں جا سکو گے؟ کیونکہ پاکستان ایک غریب ملک ہے. اگر پاکستان ایک غریب ملک ہے اور اس کی 80% عوام غریب ہے اور آپ غریب کا ہی نہیں سوچ رہے ہو, تو ملک تو 80% عوام سے چلتا ہے, آپ کی 20% ایلیٹ کیا اکھاڑ لے گی اپنے ایسٹس بنانے کے علاوہ. تو یہ ساری کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو کہ کنسیڈریشن میں رکھنی ہوتی ہے. آئی ہوپ کہ یہاں پہ جو لوگ ہیں, ایڈمنسٹریٹر ہیں, جو ایڈمنسٹریٹ کرتے ہیں کراچی کو, ان ساری چیزوں کو کنسنٹریٹ کریں. ابھی حال ہی میں حازم بنگوار آئے تھے, انہوں نے کچھ اچھے چینجز کیے تھے, کچھ نارتھ ناظم آباد کی ایڈمنسٹریٹر بنے تھے, اور نارتھ ناظم آباد سے باہر جا کے بھی انہوں نے کام کیا ہے, بہت اچھا کام کیا تھا. لیکن پھر ان کا پارک کا کوئی مسئلہ ہو گیا بلاک ایف میں, جس کی وجہ سے ان کو کمپلیٹلی طور پہ ہٹا دیا. اس وجہ سے ہٹایا, کسی اور وجہ سے ہٹایا, بٹ آئی تھنک ہی از ناٹ ورکنگ اینی مور. تو ایسا ہی ہوتا ہے, ہمارے کوئی بھی ایڈمنسٹریٹر آتا ہے, وہ آتا ہے تھوڑی دیر کام کرتا ہے, میئر آتا ہے تھوڑی دیر کام کرتا ہے, اینڈ آئی ڈونٹ نو واٹ ہیپن کہ بھائی وہ جو ہے نا پورا کا پورا سیٹ اپ, ہم ان کو کرٹیسائز کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ یہ صحیح کرو, یہ صحیح کرو, یہ صحیح کرو, اتنی دیر میں نا وہ بندہ ہی فارغ ہو چکا ہوتا ہے. تو دس ہیز بین دا پرابلم آف کراچی, ناٹ اونلی کراچی بٹ ہول پاکستان. ہمارا پرائم منسٹر 3 سال سے زیادہ چلتا ہی نہیں ہے, اس کی ایکسپائری 3 سال ہے. 3 سال ہوتے ہیں اور وہ ایکسپائر ہو جاتا ہے, وہ ٹک ہی نہیں سکتا انٹل انلیس کوئی ملٹری کا ایڈمنسٹریٹر کیوں نہ ہو. وہ اگر ہوگا تو وہ شاید 7 سال 8 سال 10 سال بھی نکال لے, لیکن پرائم منسٹر نہیں چلتا ہے یہاں پہ. یہ ایک بہت کامن سی بات ہے. جن لوگوں کو نہیں پتہ کہ ایسا ہوتا ہے, میں ان لوگوں کو بولوں گا بھائی ایسا ہے. یہ تو 100% ایک ایکسیپٹڈ والی بات ہے کہ دنیا ایکسیپٹ کرتی ہے اس چیز کو. اینی ویز یہاں پہ آ جاتے ہیں. یہاں پہ آپ دیکھیں درخت انہوں نے کتنے ٹائم پہلے, مشکل سے 5-10 سال پہلے لگائے تھے, آج یہ خوبصورت لگ رہے ہیں. ساری چیزیں نا پلاننگ پہ بیس ہوتی ہے. آپ پلاننگ کرتے ہو, تھوڑا ٹائم ڈسٹرب ہوتا ہے, شہر ڈسٹرب ہوتا ہے. ہمارے BRTS کے چکر میں تو پورا شہر بہت عرصے تک ڈسٹرب رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں جو کہ کنسیڈریشن میں رکھنی ہوتی ہیں. یہ آ گیا ہے اس کا سگنل, اور یہ آخری سگنل ہے. تو یہاں پہ میں آپ لوگوں سے کچھ میسج شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں نے جتنے بھی مجھے سپورٹ کیا ہے اس کے لیے تھینک یو سو مچ. اور بس یہی بات بولنی تھی کہ بھائی میرے چینل کو سپورٹ کرو. میں پورے کراچی کو ریویو کر رہا ہوں, ایکسپلور کر رہا ہوں, آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں, اور اس کے علاوہ اگر اس کے اندر کوئی چینجز آ رہی ہیں تو وہ بھی بتا رہا ہوں. اور ہر سال کے بعد ہم لوگ جتنی بھی سڑکیں ہیں اس کا ریویو کر رہے ہیں. پورے کراچی میں ہم لوگ گھوم چکے ہیں, اور ان دی اینڈ کورنگی ایریا, لانڈی ایریا یہاں نہیں گئے, بٹ آئی تھنک دس ایئر وی ول کمپلیٹ دا ہول کورنگی اینڈ ہول لانڈی. اور اس کے علاوہ گلیوں میں بھی آئیں گے, گلیوں کے مسئلے بھی حل کریں گے. تو آپ لوگوں کا خاص طور پہ کراچی ہائٹ کا مجھے ٹوٹل سپورٹ چاہیے. آپ لوگ سپورٹ کریں گے تو پھر میرا چینل گرو کر سکتا ہے. آپ لوگ سپورٹ نہیں کریں گے, آپ لوگ نہیں دیکھیں گے تو میرا چینل کوئی گرو نہیں کرے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر میرے علاوہ کوئی اور بندہ کام کر رہا ہوتا تو میں آپ کو پرسنلی کہتا کہ یار آپ اس کو سپورٹ کریں. لیکن مسئلہ یہ ہے نا کہ یہاں پہ ایک پولیٹیکل پارٹی کے علاوہ
کوئی بندہ آتا ہے وہ اپنی دوسروں کی پولیٹیکل پارٹیز کے حوالے سے وہ کیڑے نکال لیتا ہے, نقص نکال لیتا ہے, لیکن اپنے کیڑے اپنے گربان میں جا کے نہیں دیکھتا, کیونکہ بھائی اپنی پارٹی ہوتی ہے تو پھر سب کو پیاری ہوتی ہے. تو یہ ایک مسئلہ ہے, ہمیں کوئی نیوٹرل بندہ نہیں ملا ہے گائیڈ کرنے والا. تو اگر آپ لوگوں کو مل رہا ہے تو پلیز آپ لوگ مجھے سپورٹ کریں, میرے چینل کو سبسکرائب کریں, میری ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں. اینڈ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو. اللہ حافظ.